अस्सलाम वालेकुम। 2024 इलेक्शन के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया खौस और नाज़रीन, आज भी हम दो हलकों को डिस्कस करने जा रहे हैं अपने इस प्रोग्राम में। हल्का NA-19 सवाबी का हल्का है और हल्का PS-63 जो कि हैदराबाद का है। पहले हम सवाबी के हल्के के हवाले से जानेंगे कि यहाँ पर क्या मसाइल है और यहाँ के लोग आइंदा के इलेक्शन के लिए क्या सोचते हैं। सवाबी का हल्का NA-19 जो कि पुरानी हल्का बंदियों के मुताबिक देखा जाए तो NA-18 था। सवाबी 1 से 2018 के आम इंतखाब में तहरीक इंसाफ के असद कैसर मुंतखब हुए थे और हल्के के अवाम के मसाइल क्या हैं, इन पर कितना काम हुआ है, इस हवाले से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फारूक ने एक रिपोर्ट तैयार की है। पहले आपको वो दिखाते हैं जिसमें उन्होंने लोगों से बातचीत भी की है, उनकी क्या राय है पिछले 5 सालों के हवाले से। पहले रिपोर्ट देखिए, फिर इस पर तफसीलन बात करेंगे। सवाबी में कौमी असम्बली के 2 हल्के हैं, NA-18 और NA-19। अब नया हल्का बंदियों के दौरान NA-18 NA-19 में, जबकि NA-19 NA-20 में तब्दील हो चुकी है। आज हम NA-19 की बात करेंगे। NA-19 जो कि 34 यूनियन कौंसलों पर मुश्तमिल है। इसकी कुल आबादी 9,51,404 है। NA-19 में रजिस्टर वोटों की तादाद 5,37,013 है, जिसमें मर्द वोटर की तादाद 2,88,161 है, जबकि ख़वातीन वोटरों की तादाद 2,48,852 है। 2018 के इलेक्शन में इस हल्के से साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर PTI के टिकट पर मुंतखब हुए थे, जबकि MMA के मौलाना फजल अली अक्कानी दूसरे नंबर पर है। इस हल्के में लोगों के मसाइल किस हद तक हल हुए हैं, हल्के के साबिक MNA ने अवाम के मसाइल पर कितनी तवज्जो दी है, आइए इस बारे में हल्के के वोटर से पूछते हैं। जी, हम मुतमईन हैं अपने MNA से और बहुत सारे काम किए हैं उनने। हमारे गांव में स्कूल बनाए हैं, सड़कें बनाई हैं और काफ़ी पानी सप्लाई में बहुत उन लोगों ने हिस्सा लिया। कारकर्दगी ये थी कि पाकिस्तान में जो इसके साथ जितना बड़ा ओहदा था, इसके मुनासिबत से काम बिल्कुल नहीं हुआ। आप देख सकते हैं कि MMA के गवर्नमेंट में तकरीबन 2002 तक तमाम 98 कॉलेज मौजूद थे और 2002 से लेकर 2007-8 तक तकरीबन मौलाना साहब ने तकरीबन MMA के गवर्नमेंट ने 78 कॉलेज बनाए। पाकिस्तान में बहुत अच्छा काम किया और इंशाल्लाह उसको वोट देंगे और PTI को इंशाल्लाह अच्छा काम किए हैं। स्पीकर साहब ने भी इधर और गरीब का बहुत ख्याल किया उन्होंने, बहुत से पैकेज उन्होंने दिए हैं और आइंदा में इंशाल्लाह हमारा वोट PTI का है। PTI गवर्नमेंट से 100% मुतमईन है। KPK में हॉस्पिटल का तालीमी निज़ाम जो भी इदारे तकरीबन ठीक हुए थे। PTI की हुकूमत में अस्पताल देखो, तालीमी इदारे देखो तो बहुत अच्छी थी। अभी हालात अभी तो इस तरह है कि महंगाई भी बहुत है, लोग बहुत हुकूमत जो जितनी भी रही आवाम के लिए कुछ भी नहीं की। आज का अगर उन्होंने कुछ की तो आज ये मुल्क की ये हालत नहीं होती। रोज़ हल्के में जो असद कैसर साहब थे वो बिल्कुल हम उससे मुतमईन थे, हम खुश थे बिल्कुल। उसकी कारकर्दगी भी अच्छी थी, उसकी हुकूमत भी अच्छी थी। NA-19 के अवाम से उनके पिछले मुंतखब नुमाइंदे की कारकर्दगी के बारे में पूछा तो अवाम ने मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल का इजहार किया। अब फैसला अवाम पर है, NA-19 के अवाम पर है कि वो 8 फरवरी के इंतखाबात में किसको मुंतखब कर सकते हैं। वहाँ जो वोटर्स मौजूद हैं, जो रिहायशी हैं इस हल्के के, उनकी बातचीत आपने सुनी। इसी पर मज़ीद बात करेंगे। मोहम्मद फारूक भी हमारे साथ मौजूद होंगे, जबकि इस सियासी सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए सीनियर सहाफ़ी मुकद्दम खान ने भी हमें ज्वाइन किया है। लेकिन पहले हम मोहम्मद फारूक आपकी जानिब आएंगे। आप जब हल्के में पहुँचे, आपने क्या मसाइल वहाँ पर देखे, लोगों का क्या बताना था कि पिछले 5 सालों में उनके कितने मसाइल हल हो सके हैं? जी बिल्कुल, हम हल्के में पहुँचे तो मेजॉरिटी तौर पर लोगों ने मुस्बित अंदाज में अपने गुज़िश्ता नुमाइंदे के बारे में कहा कि उसने बहुत हद तक हल्के के मसाइल हल कर दिए हैं। अच्छा। और बहुत कम लोगों ने मतलब नफी में बताया ना। जी जी। अच्छा मोहम्मद फारूक PTI के उम्मीदवार असद कैसर साहब यहाँ से मुंतखब हुए थे पिछले 5 साल पहले, यानी कि 2018 के इलेक्शन में। तो उन्होंने मज़ीद कितने यहाँ पर तरक्याती प्रोजेक्ट शुरू किए, ख़ास तौर पर बुनियादी मसाइल हल हो सके या नहीं? बहुत ज़्यादा तालीम के बद में मतलब बहुत हद तक मसाइल हल हुए हैं। बहुत 1-2 यूनिवर्सिटी इधर कायम हुई, एक वुमेन यूनिवर्सिटी और एक लड़कों का यूनिवर्सिटी।
मोहम्मद फारूक की आपने बात सुनी, उनका यही कहना है यहाँ पर बहुत से ऐसे मसाइल हैं जो हल हुए हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी मुकद्दम खान, उनसे हल्के के मसाइल के बारे में बात करते हैं और सवाबी के सियासी मामलात पर उनका क्या कहना है ये जानेंगे। जी मुकद्दम साहब, रिपोर्ट में अवाम मुंतखब नुमाइंदों से खुसूसन साबिक स्पीकर असद कैसर से खुश नज़र आते हैं। वो कहते हैं कि रिकॉर्ड तरक्याती काम हुए हैं, आपका क्या ख्याल है इस बारे में? ये बात ठीक है कि असद कैसर एक बहुत खुशकिस्मत इंसान है। 2013 के इलेक्शन में उन्होंने 2 सीटों से कामयाबी हासिल की, एक कौमी असम्बली का और एक सूबाई असम्बली का। बाद में उसने कौमी असम्बली के सीट को छोड़ा और खैबर पख्तूनख्वा के असम्बली के स्पीकर बने। इसी दौरान में फिर वो नेशनल असम्बली के स्पीकर बने। उन्होंने बहुत से प्रोजेक्ट्स किए, यहाँ इनिशिएट भी किए, कंप्लीट भी किए, जिसमें काबिल ज़िक्र वुमेन यूनिवर्सिटी सवाबी है, जो बहुत बड़ा कारनामा है कि यहाँ की लड़कियों को मौका मिले कि वो हायर एजुकेशन हासिल करते हुए अपने मुल्क में अपना किरदार अदा करें। अच्छा, सवाबी जो ANP का गढ़ समझा जाता था, लेकिन 2018 में हमने देखा सवाबी में ज़्यादातर नशिस्तें PTI के हिस्से में आई थी। अब 2024 के इंतखाबात में आप क्या सूरत हाल बनते देख रहे हैं? वोटर्स का झुकाव किसकी तरफ होगा? इसका मिसाल हम बल्दियाती इलेक्शन ले रहे हैं कि बल्दियाती इलेक्शन में सिर्फ असद कैसर का जो अपना रिलेटिव है वो सवाबी का मेयर बना, बाकी तहसील लाहौर का मेयर मुस्लिम लीग N का बना, टोपी का मेयर JYF का बना और तहसील रजड़ का मेयर अवामी नेशनल पार्टी का बंदा बना। अच्छा खान साहब, क्या सवाबी में -1 और परवेज़ खटक का, जिनका PTI में अहम मकाम था, उनके जाने से PTI पर कोई असर पड़ेगा? देखिए जी, ये ज़िला सवाबी है, यहाँ हर बंदा खान है, वो किसी के डोमिनेशन को नहीं मानता। हम थोड़ा हिस्ट्री को देखें तो सवाबी की हिस्ट्री में एक बार ऐसा हुआ है कि अब्दुल खालिक ख़ान जो मर्दान के थे, HNP के टिकट पे लड़े थे नेशनल असम्बली के कंस्टिट्यूंसी से और यहाँ से जीत गए थे। बाकी जी आप सोच ले कि साबिका गवर्नर फजल हक साहब यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे थे और जितनी ज़ोर शोर से उनके लिए कैंपेन चल रही थी मैं आपको बता नहीं सकता, लेकिन वो हार गए। बाकी परवेज़ खटक साहब का यहाँ ज़िला सवाबी में कोई असर नहीं होगा। अब तक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पी का जो सबसे बड़ा लीडर है वो परवेज़ खटक है। मैं तो चाहता हूँ कि परवेज़ खटक साहब आए और यहाँ से इलेक्शन लड़े तो उसका क्या इंजाम होगा। यहाँ लोग उसको बिल्कुल नहीं मानते और नौ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पर उसका असर होगा, सिवाय चंद बंदों के जो उसके साथ अपनी मफाद के लिए चले जाएंगे। दीगर हलकों की सूरत हाल देखी जाए और इस हलके की खास तौर पर सूरत हाल देखी जाए तो इसमें हमें कुछ पॉजिटिव साइंस मिले हैं। यहाँ पर 2 नई यूनिवर्सिटियाँ पिछले 5 साल में बनाई गई हैं और इसके अलावा ये भी बताया गया कि यहाँ पर गैस के नए कनेक्शंस भी दिए गए थे। तो इस हलके में किसी हद तक हम ये कह सकते हैं वो प्रोजेक्ट्स जो शुरू किए गए थे 5 साल में उन पर अमल दरामद और उनको कंप्लीट किया गया है। हलका NA-19 सवाबी जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, लेकिन यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हाजिर होंगे तो हम डिस्कस करेंगे हल्का PS 63 जो कि हैदराबाद का इलाका है और यहाँ पर किस तरह की सूरत हाल, ये बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम के हिस्से में बात करेंगे दूसरे हलके की जो कि है हैदराबाद का PS 63। नाज़रीन, हैदराबाद की सूबाई असेंबली की सीट PS 63 जो कि पुरानी हल्का बंदियों के मुताबिक अगर देखी जाए तो PS 65 थी और इस नशिस्त में 2018 में MQM के उम्मीदवार नदीम अहमद सिद्दीकी यहाँ से कामयाब हुए थे। इस हल्के में मसाइल क्या क्या हैं, आवाम क्या सोचते हैं, पिछले 5 सालों में इस हल्के में कितना काम हुआ है, इसी पर हमारे नुमाइंदे वसीम खान ने रिपोर्ट तैयार की है। पहले वसीम खान की रिपोर्ट देखते हैं, फिर वसीम खान से ही जानेंगे कि ऑन ग्राउंड उन्होंने इस हल्के में सूरत हाल कैसी देखी। पहले रिपोर्ट देखिए।
آئندہ عام انتخابات میں حیدرآباد میں 12,25,000 کے قریب ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ حلقہ PS 63 شہر کے تعلقہ لطیف آباد میں آتا ہے اور گزشتہ انتخابات میں یہاں سے MQM پاکستان کے امیدوار ندیم احمد صدیقی نے کامیابی حاصل کی تھی۔ اس حلقے کے باسی آج بھی ٹوٹی سڑکوں، پینے کے صاف پانی، سیوریج، گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ جیسے مسائل کا حل تلاش کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ 6 مہینے کے اندر یہ روڈ ٹوٹ گیا ہے، ہماری گاڑی انجر بنجر ہو گئی ہے، برا حال ہے، نہ پانی کا مسئلہ، نہ گٹر کا مسئلہ، نہ روڈوں کا مسئلہ۔ کسی ملک کے اندر اتنی مہنگائی نہیں ہے جتنا پاکستان کے اندر۔ یار 400 500 600 روپے کمانے والا آدمی ہے کہ نہیں، کیا آٹا ڈلوائے گا، کیا بچوں کو پالے گا، کیا بیماری، ہاری بیماری کے اندر کچھ لگائے گا۔ باپ دادا سے لے کے ہماری بھی جوانی ختم ہو گئی ہے، نہ باپ دادا کے ٹائم پہ کسی کو نوکری ملی، نہ ہمیں ملی، اور نہ ہی ہمارے بچوں کو ملی، غریب آدمی کا۔ اچھا پانی کا رہا، بجلی کا رہا، بجلی ہے تو پانی نہیں ہے، پانی ہے تو گیس نہیں ہے۔ بالکل ایسا تو نہیں ہے کہ الیکشن ہوئے تھے اور مسائل حل ہو گئے۔ یہاں تو آپ دیکھیں یہ روڈ بنا تھا ابھی 3 مہینے پہلے، اور اب آپ اس کا حال دیکھیں، یہاں پر گڈھے ہو گئے سارے۔ جو بھی آتا ہے وہ جب الیکشن ہوتے ہیں تو وہ تو بولتا ہے، بڑے بڑے دعوے کرتا ہے، لیکن یہاں کوئی حل نہیں ہے کسی کام کا۔ دیکھیں اب جو آتا ہے وہ کام تو کوئی بھی نہیں کرتا، ہمیں تو کسی سے بھی امید نہیں ہے۔ ہر دفعہ میں الیکشن میں کہ لوگ آتے ہیں اپنا اپنا منشور بتاتے ہیں، لیکن اس کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ ہم لوگوں کو دیکھنے کو ملتا نہیں ہے۔ ہمارے لوکل باڈیز ہیں وہی صحیح طریقے سے فیسیلیٹیٹ نہیں کر پاتے عوام کو، تو آپ اگر ان سے ایکسپیکٹیشنز اچھی رکھتے ہیں اور وہ ڈیلیور کرتے ہیں تو آپ جا کے ان کو پھر MNA منتخب کرتے ہیں یا کوئی بھی منسٹر ان کو منتخب کیا جاتا ہے۔ لیکن جب نیچے سے ہی فیسیلیٹیز نہیں ملیں گی تو ہم اوپر کا ویسے اندازہ لگا لیں گے کہ یار جب یہاں تک ہمیں نہیں مل رہا تو اوپر بھی ہمیں کچھ نہیں ملے گا۔ جس کو دیں ووٹ تو اسی کو دے دیں جو کام کرے، ادھر تو کوئی کام کرتا ہی نہیں ہے۔ ملک میں کچھ بہتری آ جائے ان الیکشن کے بعد، کیونکہ حالات ابھی ہم جو دیکھ رہے ہیں ہمارے بچوں کا مستقبل آگے اچھا نہیں ہے، مستقبل ہمیں یہاں پہ اچھا نظر نہیں آ رہا۔ غریب آدمی کا جو مڈل کلاس ہے اس کا روٹی کپڑا اور مکان ہے، تو وہی چیزیں نہیں ہمیں جو ہے وہ میسر ہو رہی ہیں۔ پارٹی کو آزمایا ہے مگر نہ روڈ بنتے نہ پانی آتا۔ ہمارے مسائل یہ ہیں کہ صرف روڈ بن جائے، نہ پانی آتا نہ بجلی آتی ہے۔ 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے، جب مرضی آئے صبح سے بند کرتے ہیں، شام تک یہی مسئلہ ہمارا رہتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے انتخابات میں کوئی بھی پارٹی جیت کر سامنے آئے مسائل حل ہونے کا نام ہی نہیں لیتے۔ کیمرامین عدنان زئی کے ساتھ محمد وسیم خان، آج نیوز، حیدرآباد۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی اور بہت سے مسائل ہیں جن کی طرف نشاندہی کی گئی ہے اس رپورٹ میں۔ وسیم ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اس کے علاوہ سینئر صحافی محمد حسین خان بھی ہمیں جوائن کریں گے، اس حلقے کی سیاسی صورتحال پر ان سے بات کریں گے۔ لیکن پہلے وسیم خان آپ سے جاننا چاہیں گے، جب آپ اس حلقے میں پہنچے آپ نے کیا مناظر دیکھے، کتنا انفراسٹرکچر یہاں پر ہوا ہے، اور اس کے علاوہ یہ بھی بتائیے گا کہ یہاں پر تعلیم کے مسائل، پینے کا صاف پانی، یہ تمام چیزیں جو بنیادی سہولیات ہیں کس حد تک مہیا کی گئی ہیں پچھلے 5 سالوں کے ٹینیور میں؟ اگر ہم مسائل کی بات کریں تو جس طرح سے ہم پورے حیدرآباد میں دیکھتے ہیں کہ مسائل کا گڑھ بنا ہوا ہے، یہ لطیف آباد کا علاقہ ہے جو شہری علاقہ ہے، اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ اس وقت پینے کے صاف پانی، اور دوسرا جو مسئلہ ہے وہ سیوریج کا مسئلہ ہے۔ بارشوں کا جب موسم ہوتا ہے تو اس موسم میں لطیف آباد کا ایک بہت بڑا علاقہ ہے جو سیوریج کا ناکارہ انتظام ہونے کے باعث زیر آب آ جاتا ہے۔ جب اس حوالے سے عوامی نمائندوں سے بات کی جاتی ہے تو یہاں پر گفتگو یہ ہوتی ہے کہ یہاں پر جو ذمہ دار ادارہ ہے سیوریج اور واٹر سپلائی کا، جس کو HTA اور واسا کہا جاتا ہے، وہ پوری طرح سے جو ہے وہ خود مسائل کا گھر بنا ہوا ہے، کیونکہ وہاں پر بے شمار مسائل ہیں۔ کوئی افسر اچھا افسر اس ادارے میں آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جو ملازمین ہیں ان کو کئی ماہ سے تنخواہیں اور پینشنز نہیں ملی ہیں، جس کے باعث وہ ہمیشہ جو ہے یہ سیوریج اور پینے کے صاف پانی کے مسائل اس علاقے میں موجود رہتے ہیں۔ اچھا وسیم، میں مختلف حلقوں کی جب صورتحال دیکھتی ہوں تو سب سے مین چیز یعنی کہ وہاں کی بنیادی سہولیات دیکھی جاتی ہیں۔ آپ نے کہا پینے کا صاف پانی یہاں پر مہیا نہیں کیا جا رہا، نہ کوئی واٹر فلٹر پلانٹ یہاں پر لگایا گیا ہو، یہ بھی بتائیے گا، اور یہ بھی بتائیے گا کہ یہاں پر کوئی نیا اسکول، نیا کالج یا پھر کوئی نیا ہسپتال بنایا گیا ہو عوام کے لیے؟ جی بالکل، یہاں پر کئی اسکیمیں تو منظور کی گئیں اور لیکن وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکی ہیں۔ لطیف آباد میں ایک میڈیکل کالج بالکل تیار حالت میں موجود ہے، لیکن وہاں پر کلاسز شروع نہیں کی جا رہی، فنکشنل نہیں ہے۔ ایک بچوں کا اسپتال یہاں پر منظور ہو چکا ہے، لیکن وہ ابھی تک اس میں
کوئی کام اس کا شروع نہیں ہو سکا. بجٹ اسکیمز میں موجود ہیں لیکن جو ہے آن گراؤنڈ وہاں پر کوئی کام نہیں ہوا ہے. ٹھیک، وسیم خان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے کہ وہاں کی صورتحال کے حوالے سے کہ انہوں نے حلقے میں کوئی خاص انفراسٹرکچر بھی نہیں دیکھا اور نہ ہی کوئی بنیادی سہولیات جو کہ 5 سال میں پچھلے شروع کی گئی ہوں. اور پچھلے 5 سال میں یہاں پر دیکھا جائے تو آبادی بھی بڑھی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ مسائل حل نہ ہونے کی وجہ سے مسائل مزید بڑھ گئے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی محمد حسین خان، ان سے بھی بات کرتے ہیں. محمد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں حیدرآباد کے اہم مسائل پر کتنا کام ہو سکا ہے اور حیدرآباد کا سیاسی منظرنامہ اب کیا نظر آتا ہے؟ کیونکہ پچھلی دفعہ 2018 میں تو یہاں سے MQM جیت پائی تھی اس حلقے سے خاص طور پہ. یہ پہلے PS 65 ہوتی تھی لطیف آباد کی نشست. میرا خیال ہے کہ لطیف آباد کی یہ جو سیٹ ہے MQM کے لیے ایک محفوظ سیٹ ہے اور ادھر میں نہیں سمجھتا کہ شاید کوئی بہت بڑا فرق آ جائے. ہاں، ایک کوئی انٹرسٹنگ کانٹیسٹ اس میں یہاں دیکھنے میں آ سکتا ہے PTI پیپلز پارٹی اور MQM کے درمیان. اچھا حسین صاحب، ترقیاتی کام بھی نہیں ہو سکے، پھر سیوریج، صحت، تعلیم اور پینے کے صاف پانی کے مسائل بھی ویسے کے ویسے ہیں. کیا حل ہو سکیں گے؟ امید کی جا سکتی ہے آنے والے امیدواروں سے؟ اگر آپ ان کو جنرلی آپ دیکھیں گے تو ظاہر ہے کہ اس کے اندر آپ کو کوئی بہت بڑا کوئی میننگ فل چینج نظر نہیں آئے گا، چاہے وہ حیدرآباد شہر کے حوالے سے کہیں یا اس خاص حلقے کے حوالے سے کہیں، کیونکہ سیوریج اور ہیلتھ فیسلٹیز اور ڈرینیج یا تعلیم یا ڈرنکنگ واٹر سپلائی سیکٹر جو ہے وہ خاصا ابھی بھی متاثر ہی ہے، کیونکہ اس میں بنیادی طور پہ ایشو آ جاتا ہے ان اداروں کی کیپیسٹی کا جو ان ساری سہولیات کو فراہم کرنے کے لیے سے متعلق ہیں. اچھا، اس حلقے سے ہٹ کے اگر اوور آل سندھ کو دیکھا جائے تو سندھ کی سیاست میں ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت کافی زیادہ اتار چڑھاؤ آ رہے ہیں. نون لیگ بھی بہت زیادہ ایکٹیو اس دفعہ سندھ میں نظر آ رہی ہے. کیا اس کا اثر آئندہ الیکشن میں نظر آئے گا؟ آپ کو لگتا ہے کوئی اپسیٹ ہوگا انٹیریئر سندھ جس میں آپ حیدرآباد کو بھی لے سکتے ہیں؟ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اتحاد کی بات تو 2013 میں بھی ہوئی تھی، 2018 میں ہوئی. 2013 میں 10 پارٹی الائنس 10 جماعتی اتحاد کی بات ہوئی تھی پیپلز پارٹی کے خلاف، لیکن وہ کوئی ایسا کارکردگی نہیں دکھا سکے. پیپلز پارٹی سیفلی آلموسٹ جیت گئی تھی. اسی طریقے سے 2018 میں بھی GDA کا ایک امپیکٹ بنتا ہوا نظر آ رہا تھا، بہت سی اس پہ گفتگو ہو رہی تھی، بٹ پیپلز پارٹی دوبارہ کامیاب ہوئی اور اس نے اپنے 2008 کے بعد ہیٹرک مکمل کی سندھ گورنمنٹ بنانے کی. تو ابھی 2024 میں کیا ہونے جا رہا ہے الیکشن میں، یہ تھوڑا سا قبل از وقت ہے. اچھا حسین صاحب، لطیف آباد جس حلقے کی ہم بات کر رہے ہیں، لطیف آباد زیادہ تر شہری علاقہ ہے جس میں صحت اور تعلیمی سہولیات کا فقدان ہے، جیسا کہ ہمارے رپورٹر نے بھی ہمیں اپڈیٹ کیا. کیا عوام کی توقعات پوری ہو سکیں گی اس الیکشن کے بعد؟ میرا خیال ہے کہ میرا اپنا تجربہ یہ بتاتا ہے کہ ہمارے یہاں جو الیکشن ہوتے ہیں وہ چونکہ پولیٹیکل افیلیشنز کی بنیاد پہ ہوتے ہیں، پولیٹیکل پارٹیز کے سمبل کی بنیاد پہ ہوتے ہیں، تو لوگ یہ جو سوشل سیکٹر سے ریلیٹڈ ایجنڈا ہے اس کو شاید کم ہی ذہن میں رکھتے ہیں اور پارٹیز کے سمبل کو اور پارٹی کو ذہن میں زیادہ رکھتے ہیں کہ کس کا کینڈیڈیٹ ہے اور اسی طرف بات جاتی ہوئی نظر آتی ہے. تو ظاہر ہے کہ میرا خیال ہے کہ 2024 میں بھی ایسا ہی ہوگا. شاید سوشل سیکٹر کے حوالے سے لوگ ترجیح نہ دیں کہ جی کس نے کتنا زیادہ کام کیا اور کتنا نہیں کیا. ناظرین، حلقہ NA 19 ثوابی اور حلقہ PS 63 حیدرآباد جس کا ہم نے جائزہ لیا آج کے پروگرام میں. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. ایک اور پروگرام کے ساتھ مزید ڈیٹیل میں دیگر حلقوں کی صورتحال لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.